السلام علیکم، ویلکم ٹو دا بیوٹی ورلڈ۔ کیسے ہیں دوستوں آپ لوگ؟ یقیناً ٹھیک ہی ہوں گے۔ دوستوں آج کانٹینٹ تھوڑا ہٹ کر ہے، آج سوچا کیوں نہ اپنے دوستوں کے لیے، اپنے بھائیوں کے لیے کچھ کانٹینٹ لایا جائے۔ تو آج کی اس ویڈیو میں آپ کے لیے لائے ہیں بہت ہی زبردست کیجول ویئر کرنے کے لیے کرتا ڈیزائنز، جو کہ سیزن کے حساب سے بہت ہی زبردست رہیں گے۔ جیسا کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ سیزن کچھ چینج اس طرح ہو رہا ہے کہ کبھی ٹھنڈ ہو رہی ہے، کبھی گرمی، تو کبھی برسات۔ تو اس موسم میں کوئی اسٹیبلٹی نہیں ہے، تو اس لیے یہ جو ڈریسز وغیرہ، یہ جو کرتا ڈیزائنز آپ کو دکھائے جا رہے ہیں، اس میں بھی کچھ خاص اسٹیبلٹی نہیں ہے۔ میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ کچھ سردیوں کے ڈیزائنز ہیں اور کچھ گرمیوں کے۔ جو گرمیوں کے ڈیزائنز ہیں وہ اس طرح کے نہیں ہیں کہ آپ صرف گرمیوں میں ہی پہن سکتے ہیں، آپ سردی میں بھی پہن سکتے ہیں، ان کے ساتھ کوئی بھی ویسٹ کوٹ وغیرہ لے سکتے ہیں آپ نارملی۔ اور جو سردیوں کے ڈیزائنز ہیں وہ بھی کتنا خاص، کوئی موٹا فیبرک یا اتنا موٹا کوئی اسٹف نہیں ہے کہ اسے آپ گرمیوں میں نہ پہن سکیں۔ جس طرح یہ براؤن ڈریس آپ دیکھیں، بڑا نارمل سا کپڑا ہے اور بڑا اچھا ڈیزائن ہے، اور یہ والا دیکھیں آپ خاکی کلر میں، بہت اچھا ایک ٹویبو کپڑا جو آتا ہے اس میں یہ ڈریس بنا ہوا ہے۔ جس طرح یہ ہے مرون کلر کا اور بلیک کلر کی کھیڑی اس میں پہنی ہے اس بندے نے۔ یہ دیکھیں، یہ بھی بہت خوبصورت، بڑا کیجول اور ایور گرین کلر، وائٹ کلر ود لائٹ امبرائڈری۔ تو جتنی بھی یہ کلیکشن آپ کو دکھائی جا رہی ہے، یہ ساری اس موسم کے حساب سے بہت پرفیکٹ ہے، اور کچھ یہ ماڈلز بھی بہت اچھے ہیں۔ تو جس طرح یہ دیکھیں آپ، بہت خوبصورت کلر ہے، اس بندے کا جو کمپلیکشن ہے اس کے حساب سے بہت سوٹ بھی کر رہا ہے۔ کچھ کیری کرنے کا بھی انداز ہوتا ہے دوستوں، کیری کرنا اگر آ جائے تو پھر مطلب کلر اچھا نہ بھی ہو تو بھی اچھا لگتا ہے، اور اگر کیری نہ کرنا آتا ہو تو کپڑا کتنا ہی اچھا ہو، سٹچنگ کتنی ہی اچھی ہو، تو مزہ نہیں آتا۔ اسی طرح دوستوں یہ دیکھیں، یہ بلیک کلر، ملائیشن بلیک کلر ہے، جو کہ بہت سوٹ کر رہا ہے بندے پر۔ اس کی ہائٹ وغیرہ بھی نارمل ہے، اسمارٹ بندہ ہے تو ٹھیک ہے، اچھا لگ رہا ہے۔ اسی طرح یہ بلو کلر ہے، اسی طرح یہ براؤن کلر۔ سو دوستوں امید ہے کہ آپ کو یہ تمام کرتا ڈیزائنز، جو کہ بہت سمپل اور بہت کیجول بھی ہیں، ان کو آپ فارمل بھی پہن سکتے ہیں، بہت ہی اچھے لگ رہے ہیں۔ تو یقیناً آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آنے والی ہے، تو اس لیے اس ویڈیو کے اوپر ایک لائک تو بنتا ہی ہے، جو کہ بالکل مفت میں ہے۔ ایک مفت میں ہم آپ کے لیے اتنی محنت کرتے ہیں، تو ایک تو لائک آپ دے ہی سکتے ہیں ہم لوگوں کو اس ویڈیو کے اوپر۔ یہ دیکھیں، ایک پاجامے کے ساتھ اس نے کرتا پہنا ہے، بہت کیجول، بہت سمپل۔ کہیں شاپنگ پر جائے، گھومنے پھرنے جائے بندہ، دوستوں کے ساتھ آؤٹنگ، گیٹ ٹوگیدر کے لیے، تو اس طرح نارملی ویئر کر سکتا ہے۔ سو دوستوں، یہ جو آج کرتا کلیکشن ہم لائے ہیں، میں امید کرتا ہوں کہ اس میں سے کوئی نہ کوئی ایک ڈیزائن آپ چوز کریں گے، اور اپنے کسی بھی ٹیلر کو، جہاں سے آپ اچھے اچھے ڈیزائنز کے اپنے سوٹ سلوا کر سیٹسفائی رہتے ہوں گے، ان سے ان میں سے بھی کوئی نہ کوئی ڈیزائنز آپ ضرور اسٹچ کروائیں گے، اور مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں گے، اور اپنا فیڈ بیک بھی ضرور دیں گے۔ اور دوسری چیز ویورز، کہ آپ یہ بتائیں میرے پیارے دوستوں، یہ بتائیں کہ آپ مزید اس چینل پہ کیا کیا دیکھنا چاہتے ہیں، تاکہ ہم آپ کے لیے وہ سب چیزیں اس چینل پر آپ کے لیے لا سکیں، اور جس طرح کا کانٹینٹ آپ چاہیں گے آپ کو اس طرح کا کانٹینٹ اس ویڈیو میں، اس چینل پہ ملے گا۔ سو پلیز آپ اس ویڈیو کو لائک بھی کیجئے اینڈ چینل کو سبسکرائب بھی کیجئے۔ مزید اچھی اچھی آنے والی جو ویڈیوز ہیں، انہیں دیکھنے کے لیے آپ بیل کے آئیکن کو بھی ایک دفعہ بجا دیجئے، اور اس پہ کیونکہ لیڈیز کانٹینٹ زیادہ ہوتا ہے، تو اپنے آپ کے جو بھی گھر میں آپ کی وائف، آپ کی بہنیں، جو کہ ہماری بھی بہنیں ہیں، جس طرح بھی ہو، جو لوگ بھی، ان سب کو آپ چینل کے بارے میں بتائیے، ان سے سبسکرائب کروائیے، ان سے ہماری ویڈیوز لائک کروائیے، مطلب آپ، ہم آپ کے بہت تھینکفل رہیں گے اس چیز کے لیے، کیونکہ آپ ہی کی سپورٹ سے ہمارے چینلز جو ہیں وہ آگے سے آگے بڑھتے ہیں۔ سو ویورز، امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو یقیناً پسند آئی ہوگی، اگر نہ بھی آئی ہو تو ہمیں
कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो पसंद नहीं आई, तो इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम अच्छी वीडियो बनाएंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।